डकी 2400 घंटे गुजारने के बाद जेल से आज़ाद हो चुका है कि डकी का केस जब लगता है तो उसके बाद शहराम सरवर साहब जो है वो जैसे ही अदालत में आते हैं 11 बजे इस केस की समाअत होती है और 11:02 पर जज साहब डकी को ज़मानत दे देते हैं। उस बंदे को 100 दिन 2400 घंटे जो है वो उसको कैद में रखा जाता है और उसके बाद सबसे पहले उसको कहा जाता है कि इसने जो है वो जुए की ऐप को प्रमोट किया। मेन एक अहम ज़राए से मुझे ये पता चली है कि डक्की साहब जो है वो अब गरीबों के लिए काम करना चाह रहे हैं, लोगों के लिए डोनेशंस का इंतज़ाम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिल आखिर डक्की 2400 घंटे गुजारने के बाद जेल से आज़ाद हो चुका है। जनाब पूरे 100 दिन डक्की ने गुजारे हैं और बहुत ज़्यादा मुश्किल में ये दिन गुजरे हैं और उनकी फैमिली ने जिस तरीके से ये चीज़ें बेयर की हैं वो आपके सामने हैं। जो फैमिली आज तक अदालत नहीं गई वो फैमिली अब कोर्ट में जब जाती थी तो वहाँ पर मीडिया के लोगों का सामना करना पड़ता था, पुलिस का सामना करना पड़ता था, वुकला हैं उनका सामना करना पड़ता था। इसी तरह हमने देखा कि जब डक्की एयरपोर्ट पर जा रहा था वहाँ पर उसको गिरफ्तार किया गया और उसके बाद उसके ऊपर केसेस पे केसेस बनाए गए। जनाब उसके बाद हमने देखा कि जज बदलते रहे, उम्मीदें बदलती रहीं। जज जो है वो कोई जज कहता है कि जनाब मैं केस जो है वो अब सुनने से जो है मादरत कर लेता हूँ। कोई जज कहता है कि जनाब मेरे हाथ खड़े ने और कोई रिलीफ नहीं देता। इस तरह जो है वो कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके जनाब अल्लाह की ज़ात ने ये काम जो है वो शहराम सरवर साहब को निपटाया था कि वो जो है ना वो इस काम को करें। जनाब होता कुछ इस तरह है कि डक्की का केस जब लगता है तो उसके बाद शहराम सरवर साहब जो है वो जैसे ही अदालत में आते हैं 11 बजे इस केस की समाअत होती है और 11:02 पर जज साहब डक्की को ज़मानत दे देते हैं। जनाब अब ये सारी चीज़ें अगर नोट की जाए तो इस फैमिली के कितने ज़्यादा अखराजात हुए आप खुद बेहतर जानते हैं कि आना जाना सारे मामलात ये बहुत मुश्किल है, वुकला के खर्चे होते हैं। तो इसके अलावा जो दर्दनाक बात है वो है डक्की की फैमिली के लिए। माँ बाप डक्की से अलहदा थे, उनकी जो बेगम थी वो डक्की से अलहदा होती। तो इसी तरह ये एक बहुत बड़ा सिनेरियो क्रिएट हो गया था। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल बताता हूँ कि अगर कोई बंदा कत्ल करता है तो वो जेल चला जाता है तो उसके बाद हमने देखा भी है कि वो जेल में जाकर इत्मीनान से रहता है। उसकी वजह क्या होती है? उसको पता होता है कि जनाब मैंने ये गलती की है, मैं ये बहुत बड़ा ब्लंडर मार कर आया हूँ, मैंने एक इंसान को कत्ल किया है। तो उसके बाद जो है उसको जो सज़ा मिलती है वो उसको एक्सेप्ट कर चुका होता है, दिमागी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी उसको एक्सेप्ट कर चुका होता है और वो जेल में जो है वो कहता है जनाब बस गलती हो गई थी। एक बंदा जो कि अपनी फैमिली के साथ जा रहा है और उससे कोई इस तरह की कोई गलती ही नहीं हुई और वो जो है उसको इस तरह सज़ा दी गई कि उस बंदे को 100 दिन 2400 घंटे जो है वो उसको कैद में रखा जाता है और उसके बाद सबसे पहले उसको कहा जाता है कि इसने जो है वो जुए की ऐप को प्रमोट किया। फिर कहा गया जी मनी लॉन्ड्रिंग की गई। फिर उसके बाद कहा गया जनाब इसने जो है वो किसी इलीगल तरीके से पैसा बनाया। ये बहुत ज़्यादा सवालात जो है वो हमारे सामने देखने को मिले। यकीन जाने कि एक बंदा जो है वो जो मर्डर करता है उसको भी इतनी जल्दी जो है वो एक ज़मानत मिल जाती है, लेकिन डक्की को इतनी लंबी जो है ना वो जेल देखनी पड़ी। मैं आपको बताता हूँ कि लंबी जेल क्यों देखनी पड़ी। वजह ये थी कि बीबीसी ने एक रिपोर्ट शाये की थी। उस रिपोर्ट में मैंने जब पढ़ा कि 21 करोड़ रुपए रिकवरी की गई है डक्की से। अब ये केस लटकता कैसे है ये देखिएगा कि जनाब जब 21 करोड़ रुपया रिकवरी हो जाए किसी भी केस में हो जाए तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं तो वहाँ पर अदालतें जो है वो देखती हैं कि जनाब ये 21 करोड़ रुपया कहाँ से आया। ये तो वो पैसे थे जो रिकवर हुए हैं, जो सॉलिड मनी थी। उसके अलावा आप देखें कि घर है, गाड़ियाँ हैं, इन्वेस्टमेंट है, इनका एक रेस्टोरेंट भी चल रहा है। वो सारी चीज़ें अगर आप सारी मिला कर देखें तो एक बहुत बड़ी रकम है। वहाँ पर ये केस फंसता है। लोग जो है वो देखते हैं कि जनाब डक्की के पास इतना पैसा कहाँ से आया। जजेस साहब जो है वो चीज़ देखते हैं कि डक्की ने ये पैसा कहाँ से बनाया, जिस वजह से ये केस जो है वो इतना ज़्यादा लटक चुका होता है। डक्की ने इतने दिन जो गुजारे हैं, एक ज़राए के मुताबिक डक्की ने अब अपने आप को बहुत ज़्यादा तब्दील कर लिया है। तब्दील कैसे किया जनाब? सबसे पहली बात तो ये है कि अब उसके अंदर जो है वो उसकी जो पर्सनैलिटी है वो संजीदा हो गई है।
وہ سیریس مزاج کا بندہ ہو گیا. وہ ڈکی جو کہ ہر وقت مذاق پہ مذاق اور چینل پہ اگر آپ اس کا دیکھیں کنٹینٹ جو ہے وہ مذاق ہی تھا, لوگوں کو روسٹ کر دینا اور ہر وقت جو ہے نا وہ ایک ایسا ولاگ بنانا جس میں فن ہوتا تھا. اس کے جو فینس تھے وہ اس چیز کو تسلیم کرتے تھے, ایکسیپٹ کرتے تھے کہ ہاں جی ڈکی کو ایسا ہی ہونا چاہیے. اس کے بعد اب سنجیدگی کی اگر بیس دیکھی جائے تو اس نے اب کنٹینٹ جو ہے وہ اب تبدیل کرنا ہوگا. سب سے میجر چیز اس کا جو کنٹینٹ تھا, ایک ٹریک پہ جا رہا تھا, وہ ٹریک جو ہے وہ ختم اور دوسرے ٹریک پر اس نے یہ ساری چیزیں کرنی ہیں. اور مین ایک اہم ذرائع سے مجھے یہ پتہ چلی ہے کہ ڈکی صاحب جو ہے وہ اب غریبوں کے لیے کام کرنا چاہ رہے ہیں, لوگوں کے لیے ڈونیشنز کا انتظام کریں گے. اور خصوصاً آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جو جیلوں کا سسٹم ہے, جیلوں کے اندر جو ہے وہ ایسے لوگ پڑے ہوئے ہیں کہ جن کے پاس پیسہ نہیں ہے ضمانت کے لیے, وہ لوگ اب ضمانت کے لیے ترس رہے ہیں. کوئی لوگ ہوتا ہے جن کا 20,000 روپے جرمانہ ہوتا ہے, وہ پڑے رہتے ہیں, کوئی ان کو جرمانہ بھی پے کرنے والا نہیں ہوتا. اسی طرح 50,000 30,000 40,000 والے کافی سارے ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کی جو ہے کوئی ضمانت نہیں لینا چاہتا. اب ڈکی صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جناب میں نے اب ان لوگوں کی مدد کرنی ہے, غریبوں کی مدد کرنی ہے. یہ ڈکی کے لیے 2400 گھنٹے نہیں تھے, 100 دن نہیں تھے, بلکہ ایک پوری صدی تھی. اس صدی میں یقین کریں کہ ڈکی صاحب نے جو تعلقات بنائے ہیں نا, وہ تعلقات بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک ذرائع نے مجھے یہ چیز بھی کنفرم کی کہ ڈکی نے اب جو تعلق بنائے ہیں وہ بڑے سالڈ تعلق بنائے ہیں. پہلا تعلق جو ڈکی بھائی نے بنایا وہ اللہ کے ساتھ سٹرونگ تعلق بنا لیا ہے. ڈکی نے وہاں پر نمازیں شروع کر دی تھی, ڈکی نے تسبیحاں پڑھنا شروع کر دی تھی. اب ڈکی وہ جو ہے اسپرچول ہو گیا ہے, اس کے اندر اب روحانیت کا ایک ایلیمنٹ جاگ اٹھا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ کسی بھی بندے کو تبدیل کرنا ہو تو اس کو 90 دن کسی انوائرمنٹ میں رکھا جائے تو وہ اسی طرح ہی تبدیل ہو جاتا ہے. اور ڈکی جو ہے اب آپ کے سامنے ہے, اتنا ٹائم اس نے گزارا, یہ بہت بڑا ٹائم ہوتا ہے. جس بندے نے آج تک جو ہے وہ, آپ اندازہ لگائیں کہ اگر آپ ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک کمرے میں آپ اندر سے کنڈی لگا دیتے ہیں تو آپ کو کوئی خوف نہیں ہوتا. جب آپ باہر سے کوئی کنڈی لگا دے تو آپ کی چیخیں نکل جاتی ہیں. وہ ڈکی جس نے آج تک ایک رات بھی مطلب میں سمجھتا ہوں کہ گھر سے باہر نہ گزاری ہو, جیل میں نہ گزاری ہو, اور وہی ڈکی جب 100 دن وہاں پر 100 دن 100 راتیں ایک امید ٹوٹتی ہوگی دوسری امید بنتی ہوگی کہ جناب صبح کا جو سورج ہے وہ اچھا سورج ہوگا, وہ اچھا دن ہوگا میرے لیے. لیکن وہی سورج جب ڈوب جاتا ہے تو آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا ایک اس بندے کے اوپر تکلیف گزرتی ہوگی. وہ ڈکی جو ہر ٹائم سوشل میڈیا پہ انوالو ہوتا تھا, ہر ٹائم اس کے پاس اتنا نالج تھا یوٹیوب کی, سمجھ لیں کہ لوگ کہتے ہیں یونیورسٹی ہے یہ بندہ. وہ بندہ جس نے آج تک موبائل ہی نہ چھوڑا اور اس کے پاس موبائل ہی نہ ہو وہاں پر, مجھے یہ بتائیں تو کیسے اس کا ٹائم گزرے گا. ڈکی اب میرے اندازے کے مطابق ڈکی کم از کم 1 مہینہ ریلیکس ہوگا, وہ اپنے ذہن کو اس ٹریک پہ لانے کی کوشش کرے گا. وہ میرے اندازے کے مطابق سمجھ لیں کہ اس کا ذہن اس چیز پہ نہیں ہوگا, وقتی طور پر تسلیم نہیں کرتا ہوگا. لیکن اللہ جو ہے وہ دلوں کے راز جانتا ہے, اور جن لوگوں نے ڈکی کو پھنسایا وہ آپ کے سامنے ہیں اور وہی اندر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے اوپر کرپشن کے جو ہے وہ ایلیگیشن لگے ہوئے ہیں. مجھے وہ نصرت عباسی کا ایک شعر یاد آتا ہے کہ ایک ظلم کرتا ہے ایک ظلم سہتا ہے, آپ کا تعلق کون سے گھرانے سے ہے. جناب ڈکی نے اب ظلم جو ہے وہ برداشت کیا, اس کو نہیں پتا تھا کہ جو میں کام کر رہا ہوں وہ کتنا خوفناک ہو سکتا ہے میرے لیے. اب ڈکی باہر آ کر سب سے پہلے سوچ کے قدم رکھے گا. کوئی بات کرے گا, اس کو پتا ہے پاکستان کے قانون کا کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. میں بڑا خوش ہوں کہ ڈکی کی جو ہے وہ میں نے پہلے دن سے ہی رپورٹنگ کی, اور طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے میں آج یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. یقین جانیے کہ مجھے اس کیس کا ایک ایک ورڈ پتہ ہے, اور میں نے جو ویورز ہیں وہ دیکھتے ہیں مجھے, تو وہ سب چیز جانتے ہیں کہ میں نے کیا کیا جو ان کو انفارمیشن دی ہے. بہرحال ڈکی کا جو ہے وہ خوشی کا دن ہے, ایک عید کا دن ہے ان کے والدین کے لیے کہ ان کے والد اور ان کی والدہ بہت زیادہ اٹیچ تھیں. آپ یقین کیجئے کہ بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب
ایک بچہ اپنے والد سے یا والدہ سے ملتا ہے، یہ بڑے خوشی کے اور پراؤڈ فل مومنٹس ہوتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ ڈکی جو ہے وہ اب باہر آ کر اچھی زندگی گزارے، اور میرے جو ہے نا ان کے والدین کے لیے بڑی جو ہے وہ ایک ایسی خوشی ہے کہ اللہ پاک ان کو جو ہے نا ایسے کبھی دن نہ دکھائے، بلکہ میں کہتا ہوں کہ کوئی بچہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ سے جدا نہ ہو۔ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل پوسٹ پاکستان کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔